مولاي صل وسلم دائما أبدا، مولاي صل على حبيبك خير الخلق كلهم، مولاي دائما أبدا على حبيبك خير الخلق محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين بالقرب وبالحجم، مولاي صل سلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. من صلى علي مرة، حضور فرمان، من صلى علي مرة، جو مجھ پر ایک بار درود بھیجتا ہے، فتح اللہ له بابا من العافیہ، اللہ اس کے لیے عافیت کا ایک دروازہ کھول دیتا ہے. اور یہ شعر مکمل درود ہے، اس میں کوئی کنجوسی نہ کرے. مولایا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خلقي كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك كلهم، وكلهم من رسول الله ملتمس، وكلهم من رسول الله ملتمس حرفا من البحر أو رشفا من الديم، مولاي صل سلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق. فإن من جودك الدنيا وضرتها، ایسے سخی آقا اجود، آقا خود فرماتے ہیں نا اجود، مخلوق میں مجھ سے زیادہ سخی کوئی نہیں. اور حضور کی صحابت میں کیا دیکھیں، سبحان اللہ. فإنما من جودك الدنيا وطرتها، حضور کا علم، ومن علومك علم اللوح والقلم، مولاي صل دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، وعلى حبيبك خير الخلق كلهم. نبينا الآمر الناهي فلا أحد، نبينا
آمر نهي فلا أحد أبر في قولي لا منه ولا نعم منا يا صاحب فسلم دائما أبدا على حبيبي. حضور قانون دان نہیں ہے، قانون ساز ہیں. میرے آقا کی شان دیکھیں، اللہ تعالی اپنے محبوب کی محبت تک کیا کہنا کہ اللہ کے محبوب کی یہ شان ہے جس کے لیے چاہے نا وہ حلال کو حرام کر دیں اور جس کے لیے چاہے حرام کو حلال کر دیں. یہ حضور کی بھئی سونا مرد کو حلال نہیں ہے زیور کے لیے. ویسے صورتیں کچھ ہیں سونے کے استعمال کی، سونے کے بٹن لگا سکتا ہے، سونے کے دانت لگا سکتا ہے، دوائی کے اندر استعمال کر سکتا ہے، لیکن زیور کے طور پہ مرد کڑے شڑے نہیں کر سکتا. اللہ کے محبوب نے حرام کرا دیا لیکن حضرت سراقہ کے لیے جائز کر دیا. یہ حضور کی شان ہے. قرآن کہتا ہے نکاح کرو، ایک ایک دو دو تین تین چار چار، ایک مسلمان کو ایک وقت میں چار نکاح ازواج رکھنا یہ جائز ہے، قرآن نے اجازت دی. ٹھیک ہے، حکم تو چار کا ہے، اجازت ایک کی. فن کی ہو اگر نہیں عدل کر سکتے تو پھر ایک پوری بس کر. ٹھیک ہے، قرآن نے اجازت دی ہے نا. مولا علی کو میرے حضور نے کہا جب تک میری فاطمہ تیرے نکاح میں تجھے اجازت نہیں. بھئی اللہ نے جب اجازت دی نا ساتھ میں قید بھی لگائی ہے کہ اگر عدل کر سکو برابری کر سکو. میرے حضور نے اس لیے منع کیا کہ کائنات میں اور کوئی عورت ہے ہی نہیں جو سیدہ کا مقابلہ کر سکے. جب تک نکاح میں تیرے فاطمہ ہے تجھے اجازت نہیں. یہ میرے حضور کی شان ہے. نبی آمیر نبی فلا احد قبر وفی قولی لا منہ ولا نعمی مولا صاحب دائما ابدا على حبيبك خير القلق كلهم. امام بوسری کون سی صدی ہجری کے پتا؟ آئی تھنک 500 صدی کے، یعنی کہ آج سے تقریباً 900 سال پہلے. اور ان تمام ادوار میں صدیاں دیکھیں ہمارے بزرگوں کا عقیدہ کیا تھا، ان کا عقیدہ دیکھیے. 500 صدی کی بات میں ابھی اس سے پہلے بھی نہیں سکتا ہوں مثالیں، لیکن چلو قصدہ بڈھا کو لے لو. ہمارے بزرگوں کا عقیدہ دیکھو، وہ کیا کہتے تھے، کیا کہتے ہوئے آ رہے ہیں، کیا تک کہتے ہوئے اب تک چل رہا ہے کہ یا اکرم الخلق ملی من الو بی بی یا اکرم الخلق ملی من سوا کا یا رسول اللہ سوا کا عند حلول الحادث الحمامی مولا وسلم دائما ابدا على حبيبك خير القلق يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولانا دائماً ابداً على حبيبك خير القلق.
ملکی کل بھی علی حبیبی کا خیر خلق کل اللہ صلی وسلم وبارک علیہ.